لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا وأعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين باعث الأنبياء والمرسلين الصلاة والسلام والتحية والإكرام على بشير النذير السراج المنير شفيع المذنبين المخاتم بتاه وياسين الرسول المصدد والنبي المؤيد والمصطفى الأمجد مولانا وسيدنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال مولانا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام يا كمال ابن زاد إن هذه القلوب عوية فخيرها أوعاها صلوات بر محمد عزیزان گرامی مولائے متقیان کے اسی فقرے کے ذیل میں میں اپنی گفتگو کو آپ کے سامنے پیش کرتے ہوئے اس منزل تک لایا ہوں حالانکہ اس بات کا اعتراف ہے اس بات کا اقرار ہے کہ میں کوئی حق ادا نہیں کر سکا اور ابھی مفاہیم کی وادی میں قدم رکھا ہی تھا کہ عشرہ تقریباً تمام ہو گیا اور آج چونکہ شب عاشور ہے لہذا اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے بہت طولانی گفتگو بھی نہیں کی جا سکتی ہے بہرحال گفتگو کو موضوع سے ہم آہنگ رکھتے ہوئے اس میں امام نے یہ فرمایا تھا کہ قلب کا کام دل کا کام یہ ہے کہ وہ حکمت کی باتوں کو محفوظ کرے اور سب سے اچھا دل وہ ہے کہ جو سب سے زیادہ حکمت کی باتوں کو محفوظ کرے آج اس شب عاشور کے حوالے سے میں صرف ایک فقرے کے اوپر تھوڑی سی گفتگو کر کے مصائب کہ دنیا میں قدم رکھنا چاہتا ہوں اور وہ یہ ہے کہ حکمت آمیز باتوں میں ایک اہم ترین حکمت ہے کہ جو حسین ابن علی نے اس مقام پہ فرمایا تھا کہ جب
امام کا راستہ روک دیا گیا تھا، بغیر کسی واہ واہ بغیر کسی سبحان اللہ کے ایک پیغام ہے شب عاشور کے حوالے سے کہ جسے محفوظ رکھیں، اور یہ شب بڑی اہم ترین شب ہے، اور یہ وہ فقرہ ہے کہ جس کے ذریعے سے اگر کوئی نوجوان یہ سمجھنا چاہے کہ واقعی حسینی راستہ کیا ہے، حسین کی راہ پہ اگر ہمیں چلنا ہے تو کون سا راستہ ہے کہ جس کو ہمیں اختیار کرنا ہے، یہ سوال ہے یا نہیں ہے اپنی جگہ پر؟ کہ وہ ٹھیک ہے، وہ 1400 برس پہلے، 1300 کچھ سال پہلے کربلا کے میدان میں ایک واقعہ رونما ہوا، اس وقت ہم ہوتے تو یا لیتنی کن تو معکم فافوذا معک، اے حسین ابن علی، اگر اس وقت ہم ہوتے تو ہم بھی آپ کے ساتھ اس عظیم کامیابی کو حاصل کرتے کہ جس کامیابی کو آپ نے حاصل کیا، مگر مسئلہ یہ ہے کہ ہم اس زمانے میں ہیں، اور اس زمانے میں رہتے ہوئے اگر ہم حسین کے راستے پہ چلنا چاہیں تو وہ راستہ کون ہے کہ جس راستے پہ چلنے والے کو حسینی کہا جائے گا؟ توجہ کر رہے ہیں، آیا یہ سوال ہے یا نہیں ہے، یہ کوشچن ہے یا نہیں ہے؟ انسان سمجھنا چاہتا ہے کہ واقعی راہ ہے حسین ابن علی کیا ہے، حسین ابن علی کا راستہ کیا ہے؟ توجہ کریں، خود امام نے اپنے راستے کی رہنمائی فرمائی ہے، اور یہ ایسا آفاقی پیغام ہے کہ جس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ 61 ہجری میں ہی جیا جائے، جس دور میں جس زمانے میں جس مقام پر بھی تم چلنا چاہو میرے اس راستے پہ چل سکتے ہو، توجہ کریں، اور یہ وہ موقع ہے، میں نے ایک روز تھوڑا سا بیان کیا تھا کہ جہاں پر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے اقدام کو ابن زیاد کے حکم سے روک دیا گیا اور امام کا راستہ روکنے کی کوشش کی گئی، اس موقع پر حسین ابن علی نے ایک فقرہ کہا تھا، اس کا آدھا ٹکڑا تھوڑا سا مشہور ہوا ہے، اور نہ یہ کہ آدھا ٹکڑا بلکہ اس میں امام حسین نے ایک نعرہ دیا ہے، تو بہت سارے نعرے لگاتے ہیں ہمارے نوجوان، دنیا کی ہر قوم میں نعرے بنائے جاتے ہیں، نعرے لگائے جاتے ہیں، اور ان نعروں کا اثر یہ ہوتا ہے کہ اس کے ذریعے سے جذبات انسان کے ابھرتے ہیں، استقامت پیدا ہوتی ہے، قوت ارادی پیدا ہوتی ہے، ول پاور آتا ہے انسان کے اندر، لہذا نعرے لگائے جاتے ہیں کہ جہاں شک اور شبہ کی گنجائش پیدا ہونا شروع ہوتی ہے، ان نعروں کا کام یہ ہے کہ انسان کو شک سے نکال کے یقین کے جادے پہ قائم کرتا ہے، میرا موضوع نہیں ہے، ورنہ نعرے کے اوپر کچھ اور گفتگو بھی کی جا سکتی تھی، دنیا میں ایک سے ایک نعرے بنائے گئے، ہر قوم اور مذہب کے پاس اپنے نعرے ہوتے ہیں، وہ سیاسی پارٹیوں کے بھی نعرے ہوتے ہیں، مذہبی افراد کے بھی اپنے نعرے ہوتے ہیں، جس طریقے کا نعرہ ہوتا ہے اسی طریقے کا انسان کے اندر اثر پیدا کرتا ہے، کربلا میں حسین ابن علی نے بھی ایک نعرہ دیا ہے، توجہ کیجیے گا، جنہوں نے کربلا سے واقعی سبق سیکھ لیا ہے ان کا نعرہ آج تک یہ قائم ہے، اور اسی 21ویں صدی میں ان نعرے کے اثرات ہم دیکھ رہے ہیں، توجہ کریں، امام نے ایک فقرہ کہا ہے، ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد کو، اس مقام کے اوپر توجہ کریں، اور وہ فقرہ کیا ہے، الا وان الدی ابن الدی، اب یہ اس کا لغوی ترجمہ آپ دیکھ لیجئے گا، میں اس کو تھوڑا احتیاط سے ترجمہ کرتا ہوں، دئی یعنی وہ انسان کہ جو خبیث الولادت ہو، جس کی ولادت طاہر نہ ہو، جس کی رگوں میں پاکیزہ لہو نہ ہو، نجس خون ہو جس کا، ناپکار انسان، بدکار انسان، امام کہتے ہیں الا وان الدی ابن الدی،
یہ کہاں خطاب کر رہے ہیں کہ جب سامنے دشمن کا بھی لشکر ہے اپنے چاہنے والے بھی ہیں. آگاہ ہو جاؤ کہ ناپکار کے ناپکار بیٹے نے الا وانت دئی یبنت دئی نجس خون کی نجس اولاد نے قد رقض بین الاسنتین میرے سامنے دو ہی راستے چھوڑے ہیں. میں کیا عرض کر رہا تھا کہ اگر آج کا نوجوان آج کا آزادار آج کا حسینی راہ حسین پر چلنا چاہے تو راستہ کون سا ہے کہ جس پہ چل کے وہ حسینی بن سکتا ہے. الا وانت دئی یبنت دئی قد رقض بین الاسنتین اس نجس کی نجس اولاد نے میرے سامنے سے دو راستے چھوڑے ہیں بین السلہ والذلہ ایک راستہ تلواروں والا راستہ ہے یعنی قتل کا راستہ ہے خون کا راستہ ہے قربانی کا راستہ ہے شہادت کا راستہ ہے والذلہ اور دوسرا راستہ ذلت کا راستہ ہے. اور توجہ کیجیے گا قد رکد ابین السنتین میرے سامنے صرف دو راستے چھوڑے ہیں یعنی ابن زیاد ملعون نے مجھے اس مقام پہ لا کے کھڑا کر دیا ہے کہ اب جہاں سے میرے سامنے صرف دو راستے نکلتے ہیں بین السلہ والذلہ ایک راستہ قربانی والا ہے شہادت والا ہے تلواروں والا ہے اذیتوں والا ہے درد کا ہے مصیبتوں کا ہے سلہ کا جو چاہیے ترجمہ کر لیجئے بین السلہ والذلہ اور دوسرا جو راستہ ہے وہ ذلت کا راستہ ہے. توجہ کیجئے گا دوسرا جو راستہ ہے یہ ذلت کا راستہ ہے یعنی اب میں مجبور ہوں کہ ان دونوں میں سے کسی ایک راستے کا چناؤ کروں یا قتل ہو جاؤں یا ذلیل ہو جاؤں. توجہ کر رہے ہیں یا شہید ہو جاؤں یا ابدی ذلت اپنی گردن پہ ڈال لوں. اور یہ کہہ کہہ کہ حسین کچھ بھی کہہ سکتے تھے مگر امام نے ایک نعرہ دیا ہیہات من الذلہ. یہ اسی خطبے کا جملہ ہے. کیا مطلب ہے؟ یعنی میں نے فیصلہ کر لیا ہے ہیہات من الذلہ ذلت ہم سے دور ہے ہم ذلت کے راستے پہ قدم نہیں اٹھا سکتے یعنی کبھی بھی وہ اقدام نہیں کریں گے جس میں ہمارا نفس ذلیل اور رسوا ہو جائے. توجہ کیجئے کیوں؟ اس لیے کہ ہمیں قدرت نے اشرف مخلوق بنایا ہے ہمیں اتنا عزت دار بنایا ہے کہ اس کائنات میں ہم سے بڑا عزیز کوئی نہیں ہے. اور اگر ہم موت سے گھبرا کر کے ذلت کے راستے پہ قدم چلا دیں تو زندگی کا فائدہ ہی کیا ہے. یہ صلوات پڑھیے محمد والے محمد کے اوپر. توجہ کیجیے گا یعنی اس جملے کو اگر ذرا سا کھولا جائے تو یوں کہا جا سکتا ہے آپ یہ بتائیے کہ حسین سے مطالبہ کیا ہے بیعت کا. اب اگر گزشتہ تقریریں آپ کے ذہن میں ہیں تو میں وہیں سے کچھ باتیں اٹھا کر کے نتیجہ دے رہا ہوں. مطالبہ عزیز کیا ہے؟ بیعت. اور اگر حسین بیعت کر لیں تو آپ یقین جانیے کہ اتنا انعام و اکرام کسی نے نہیں حاصل کیا ہوگا جتنا حسین کو مل سکتا ہے. یعنی جب ایک بیعت کر لینے والا اگر حسین کے قتل میں شریک ہو جائے تو اسے رائے کی حکومت دی جا سکتی ہے. تو اگر خود حسین بیعت پہ تیار ہو جائیں تو کیا پا سکتے ہیں؟ ذرا اس کو الٹ کے سوچنے کی کوشش کیجئے. اگر حسین یزید کے ہاتھوں پہ بیعت کرنے کے لیے آمادہ ہو جائیں نعوذ باللہ خاکم بدہن تو کیا کیا مل سکتا ہے؟ حکومت مل سکتی ہے، اقتدار مل سکتا ہے، پوسٹ مل سکتی ہے، وزارت مل سکتی ہے، منسٹری مل سکتی ہے، گورنری مل سکتی ہے، دولت مل سکتی ہے، درہم و دینار مل سکتے ہیں، آسائش کی ایک زندگی مل سکتی ہے. کیا اس کے علاوہ عزت کچھ اور ہے؟ میں پتہ نہیں کیا کہہ رہا ہوں. ہم نے اس کے علاوہ کچھ عزت دیکھی ہے؟ حکومت کیسے فاسق کی ہے، کیسے فاجر کی ہے، اس سے نہیں بحث. ہمیں اگر ایک عہدہ مل گیا تو ہم سب سے بڑے عزت دار ہیں.
ہے یا نہیں ہے؟ اگر دولت مند ہے یعنی بہت بڑے عزت دار ہیں، اقتدار ہاتھوں میں ہے یعنی بہت بڑے عزت دار ہیں، مقام اور مرتبہ مل گیا، شہرت مل گئی یعنی بہت بڑے عزت دار ہیں۔ کذاب اس قوم کے اس علاقے کے بڑے عزت دار مانند آدمیوں میں ہیں، کیا ہے ان کے پاس؟ کا مقام ہے، رتبہ ہے، منصب ہے، عہدہ ہے، وزارت ہے، حکومت ہے، مال و دولت ہے، زمین و جائیداد ہے، پراپرٹی ہے، اس کے علاوہ عزت کیا ہوتی ہے؟ تو یہ سب کچھ حسین کو مل سکتا ہے اگر حسین صرف یزید کے ہاتھوں پہ ہاتھ رکھنے کے لیے تیار ہو جائے، یعنی بیعت کرنے کے لیے تیار ہو جائے۔ میں نے ایک مجلس میں عرض کیا تھا بیعت کے معنی کیا ہیں، اپنے آپ کو بیچ دینا، بے سے بنا ہے بیعت، بے کے معنی ہے بیچنا، بیعت یعنی اپنے نفس کا سودا کر لینا، یعنی اپنے آپ کو اسیری کی زنجیر میں گرفتار کر دینا کہ آج سے ہم بھی آپ کے مالک نہیں ہیں۔ توجہ کیجئے گا، تو جو انسان بیعت کر کے خود کسی کا غلام ہو جائے وہ کسی چیز کا مالک کب ہو سکتا ہے؟ توجہ کیجئے، وہ کسی شے کا مالک کب ہو سکتا ہے؟ حسین کہہ رہے ہیں ایک راستہ وہ ہے، وہ یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ ناپکار کے ناپکار بیٹے نے، نجس کے نجس اولاد نے میرے سامنے دو راستے چھوڑے ہیں کہ یا تو میں تلوار کے ذریعے شہید ہو جاؤں یا بیعت یزید کر لوں۔ نہیں، حسین نے بیعت کا لفظ ہٹا کر کے وہاں پہ ذلت رکھ دیا۔ توجہ کیجئے گا، وہاں پہ ذلت رکھ دیا کہ اب دو راستے دکھ رہے ہیں، یا تلواروں کی طرف چلا جاؤں یا ذلیل اور رسوا ہونے کے لیے چلا جاؤں۔ فکر میں کتنی تبدیلی پیدا ہو جائے اگر کوئی حسینی مزاج پیدا کر لے کہ یہ حکومتیں عزت نہیں ہے، یہ اقتدار عزت نہیں ہے، یہ منصب عزت نہیں ہے، یہ دولت عزت نہیں ہے، اگر نفس آزاد ہے تو اس سے بڑی کوئی اور عزت نہیں ہے۔ صلوات پڑھیں محمد والے محمد کو۔ فرج تو جو کر رہے ہیں حسین، یہ پیغام دے رہے ہیں کہ اگر میرے راستے پہ چلنا ہے تم کہیں بھی رہو میرے راستے پہ چل سکتے ہو، کسی زمانے میں پیدا ہو میرے راستے پہ چل سکتے ہو۔ اور میرا راستہ کون سا ہے؟ حیات من نزلہ، اس راستے پہ قدم نہیں رکھنا ہے جہاں نفس ذلیل ہو رہا ہو۔ توجہ کیجئے گا، خود اسلام نے انسان کو یہ اجازت نہیں دی کہ وہ اپنے آپ کو ذلیل کرے۔ دیکھ رہے ہیں اسلام کی ہماگیری، آپ دیکھیے، چہ جائے کہ ہم کسی دوسرے مومن کی عزت پہ حملہ کر دیں۔ کہ آج مل گئے سریرا، میں نے ایسا ذلیل کیا کہ زندگی بھر یاد رکھیں گے۔ واہ سبحان اللہ، کتنا نیک کام کیا آپ نے، کسی مومن کو ذلیل اور رسوا کر دیا اور پھر خم ٹھوک کر کے، سینہ ٹھوک کے بیان کر رہے ہیں آج میں نے ان کو ایسا ذلیل کیا ہے کہ ساری زندگی یاد رکھیں گے۔ بھئی یہ حسین کا راستہ نہیں ہے، یہ راہ حسین ابن علی نہیں ہے، یہ راہ اسلام نہیں ہے۔ اسلام کہتا ہے ہم نے تم کو یہ بھی اختیار نہیں دیا کہ تم اپنے کو ذلیل کرو۔ کوئی بھی کام کرنے لگے، توجہ کیجئے گا، یہ دیکھ لیں کہ اس سے عزت میں اضافہ ہونے والا ہے یا ذلیل ہونے والے ہیں۔ اگر اس کا انجام سامنے آ جائے تو لوگ ہماری عزت میں اضافہ کریں گے، لوگوں کی نظروں میں ہماری عزت بلند ہونے والی ہے یا ہماری عزت گھٹنے والی ہے؟ توجہ کیجئے گا، ہر وہ کام کی جو انسان سے اس کی عزت میں کہیں کمی پیدا کر رہی ہو وہاں پہ ایک نعرہ لگائیے، قدم پیچھے کر لیجئے، حیات من نزلہ۔ حسین نے اپنے اصحاب کو یہ سکھایا تھا کہ ہم ذلیل نہیں ہو سکتے، ہم قتل ہو سکتے ہیں۔ آج میں نے ایک جملہ کہا کہ آج 21ویں صدی میں بھی ہم نے اس نعرے کے اثرات دیکھے ہیں۔ 32 اور 35 دن کی حق اور باطل کی جنگ میں ایک طرف اسرائیل جیسی یزیدی مزاج حکومت ہے کہ جو حق والوں سے مطالبہ بیعت کر رہی ہے۔ توجہ کیجئے گا، میں نے ایک جملہ عرض کیا تھا، نئے سننے والوں کے لیے عرض کر دوں، مطالبہ بیعت کا مطلب یہ نہ سمجھیے گا کہ ہمیشہ عربی زبان میں لفظ بیعت ہی بولا جائے گا، نہیں، ایسے گھیر لیا جائے، ایسے اسباب فراہم کر دیے جائیں کہ ہمارے قدموں پہ جھک جائے، یہی بیعت ہے۔ مگر جس نے یہ نعرہ لگایا تھا، کس نے سب سے پہلے کربلا کے بعد یہ نعرہ نکالا، جانتے ہیں آپ؟ آغا حسن نصر اللہ نے،
जिन्होंने अपनी फौज हिजबुल्लाह को इसी नारे के तहत ऐसा ट्रेन किया कि जब एक बार नारा लगा करके ये कौम आगे बढ़ती थी, हयात मिन्नत जिल्ला, तवज्जो कीजिएगा, तो इजराइल की भी फौज कदम पीछे हटाने पर मजबूर हो जाती थी और दुनिया देख रही थी, जो समझती थी 35 मिनट से ज्यादा की जंग नहीं है, उसे हिजबुल्लाहियों ने 35 दिन लड़ करके दिखाया कि अगर करबला से सबक सीख लिया जाए तो हम कत्ल होने के लिए तैयार हैं, जलील होने के लिए तैयार नहीं। सलवात पढ़ेंगे मोहम्मद वाले तो कर रहे हैं। आप उठा करके देखें, तकरीरों को देखें, हिजबुल्ला ये नारा लगाती है, हयात मिन्नत जिल्ला, यानी हम जिल्लत से अलग रहेंगे। ये करारदाद है, ये एक मुआहिदा है, ये एक एग्रीमेंट है हुसैन इब्ने अली का अपने चाहने वालों से। वो क्या है, हयात मिन्नत, जिल्लत के रास्ते पे नहीं जाओगे, हमेशा वो काम करना है कि जो इज्जत का रास्ता है, जो तुम्हें अजीज बनाता हो। तवज्जो कीजिएगा, वरना आप देख लीजिए कि कोई बैत जबरदस्ती बांध के करबला में असहाबे हुसैनी को नहीं रखे है। कल की मजलिस अगर आपके जहन में हो, तवज्जो कीजिएगा, किसी नबी और किसी हादी को परवरदिगार ने यह इजाजत ही नहीं दी कि वो जबरदस्ती किसी तरीके से बांध के किसी को अपने रास्ते पर चलाए। नहीं, इंसान मुख्तार है, आज़ाद है, वो जिस रास्ते पे चलना चाहे अपनी मर्जी से चलेगा, हक के रास्ते पे चलना चाहे अपने इरादे से जाए, बातिल के रास्ते पे जाना चाहे अपने इरादे से जाए। चुनांचे एक मंजिल वो आई है कि जब हुसैन इब्ने अली ने शबे आशूर अपने असहाब को बिठा करके अजब फिक्रा कहा है, बजाय इसके कि कोई लालच देते कि देखो अगर तुम हमारे साथ रहोगे तो कयामत में मैं तुम्हारी शिफात करूंगा, देखो अगर तुम लोग हमारा साथ दोगे मेरे नाना इसकी जजा तुमको देंगे, अगर तुम लोग मेरे साथ रहोगे मैं जन्नत का सरदार हूं, मैं तुम्हारी जन्नतों की जमानत लेता हूं। इसके बजाय हुसैन ने क्या कहा, शब आशूर है, तवज्जो कीजिएगा, यही वो शब है, शायद यही वक्त रहा हो कि जब इमाम वक्त के इर्द गिर्द असहाब हुसैनी बैठे हैं और इमाम ने सबको इकट्ठा करके अजब फिक्रा कहा, कहा देखो मैं तुम्हारी गर्दनों से अपनी बैत उठाए लेता हूं, यानी अब तुम सब आजाद हो, कल को अगर वाकई करबला में ये फिक्रा न लिखा होता हिस्ट्री में करबला की, तो बहुत से लोग ये कह सकते थे कि वो बेचारे क्या करते, वो सब तो बैत करके फंस गए थे हुसैन की। हुसैन ने दिखाया कि हमारे असहाब को पहचानो, ये कितना हुर्रियत मिजाज रखते हैं, मैं तुम्हारी गर्दनों से अपनी बैतों को उठा, अपनी बैत को उठाए लेता हूं, इसलिए कि इतना बड़ा दुश्मन का लश्कर जो 30,000 की तादाद में मोतबर मकातिल ने लिखा है, कुछ लोगों ने इससे ज्यादा भी लिखा है मगर अक्ल उसे कबूल नहीं करती। क्यों? इसलिए कि करबला के मैदान में जो भी लश्कर आया था, जो भी सिपाही आया था, कोई एक आदमी भी शाम वाम से नहीं आया था। जो शामी फौज और शामी लश्कर, सब फालतू बातें, किसी किताब, किसी मक्तल, किसी हिस्ट्री में एक आदमी भी कोई शाम से नहीं आया था। टोटल जो फौज थी वो सब कूफे से आई थी, तो ज़माने में जो कूफा था उसकी कुल आबादी का ही तसव्वुर कर लीजिए आप, कितना बड़ा कूफा था। अच्छा, कूफा भी कोई बहुत पुराना शहर नहीं था। सन 15 हिजरी में साद इब्ने अबी वक्कास के मशवरे पे ये शहर बसाया गया है, 15 हिजरी में। तवज्जो कीजिए, यानी पैगंबर इस्लाम की वफात के बहुत बाद, दूसरी खिलाफत के दौर में। क्यों? इसलिए कि उस जमाने की जो दो बड़ी ताकतें थीं, उस जमाने के एतबार से दो सुपर पावर बड़ी ताकतें मानी जाती थीं, एक रोम, यानी आज का पूरा यूरोप और सीरिया भी आप उसमें शुमार कर लीजिए उस जमाने में, और दूसरी तरफ ईरान। ईरान यानी आज वाला ईरान नहीं, आधे से ज्यादा अफगानिस्तान और तकरीबन आधे से ज्यादा हिंदुस्तान उस वक्त ईरान हुकूमत के जेर तसल्लुत था।
दो इतनी बड़ी ताकतें, पूरा यूरोप, मैं सीरिया के उधर अफगानिस्तान से शुरू करते हुए पूरा ईरान होते हुए आधे हिंदुस्तान तक चले आई है। ये दो बड़ी ताकतें हैं बातिल की, और इन दोनों से पैगंबर की हयात के बिल्कुल आखिर आखिर दौर में जंग छिड़ चुकी थी। बहुत तवज्जो करेंगे, जो लोग अमीरुल मोमिनीन की 25 साल खामोशी का राज नहीं जानते, मैं पढ़ नहीं सकता हूँ मगर आपको इशारा दे करके जा रहा हूँ, वो इस रुख से ज़रा तारीख़ इस्लाम का मुताला करें कि अली जैसा इमाम सब्र करके क्यों बैठा है। क्योंकि पूरी ममलिकत इस्लामी दो बड़ी और मुहिम और ख़तरनाक ताकतों के दहन में समाने के लिए बिल्कुल तैयार है। ऐसे में एक हल्का सा इख्तलाफ भी पूरे इस्लाम को ख़त्म कर सकता है। पैगंबर इस्लाम की हयात में बाकायदा दोनों से तकरीबन छुटपुट जंगें शुरू हो चुकी थीं, लिहाजा मदीने से इनकी दूरी बहुत ज़्यादा पड़ती थी, मदीने से फौज भेजना बहुत मुश्किल होता था। तवज्जो कर रहे हैं, लिहाजा साद इब्ने अबी वक्कास पैगंबर इस्लाम के एक सहाबी हैं, बहादुर सिपाहियों में से हैं, जो चंद लोग मैदान में जम के लड़ते थे अली इब्ने अबी तालिब के अलावा, उनमें से एक ये भी थे। इन्होंने एक मशवरा दिया कि इस जगह पे इराक के इस खित्ते में फौज को ले जाके परमानेंट बसाया जाए। क्यों? इधर से सीरिया यानी यूरोप की तरफ से भी मुकाबला करना आसान है और यहाँ से ईरान भी करीब है। तो सन 15 हिजरी में फौज को ला करके कूफे में बसाया गया, कूफे में कोई आबादी नहीं थी। तवज्जो करेंगे, फिर फौज जब धीरे धीरे कहीं कदम रख लेती है, और वो ज़माने की फ़ौज का आप तसव्वुर करें, तो जंग तो कभी कभी होती थी, छुटपुट होती थी, कोई बहुत बड़ी जंग नहीं हुई है। यूरोप से ख़त्म ही हो गई, बाद में ईरान से जंग हुई है, और इन्हीं साद इब्ने अबी वक्कास ही ने ईरान को फतह भी किया था। तवज्जो करेंगे, तो ये फौज की छावनी थी, फौजी रहते थे। फिर धीरे धीरे इन लोगों ने अपनी फैमिलियों को वहाँ पर बसाया, करीब के गिरदो नवाह की जो आबादियाँ थीं वहाँ रिश्तेदारियाँ शादियाँ शुरू हो गईं, और आहिस्ता आहिस्ता जो लोग हैसियत फ़ौज के बसाए गए थे कूफे में, वो वहीं आबाद और बस गए। तो 15 हिजरी में, अर्ज़ ये कर रहा हूँ कि 15 हिजरी में तो ये शहर बसा ही है, तो इसकी कुल आबादी का आप कितना तसव्वुर कर सकते हैं उस ज़माने के एतबार से भी। तो 30,000 की जो तादाद लिखी गई है करबला के मैदान में दुश्मना ने अहले बैत और फौज यजीदी की, वो कुल के कुल कूफे से आए हुए लोग, कोई एक आदमी भी शाम वाम से नहीं आया है। तवज्जो कीजिएगा, हाँ ये चूंकि आया कहाँ से मामला, एक सलवात पढ़ दिए मोहम्मद वाले मोहम्मद के ऊपर, चूंकि इब्ने ज़ियाद जब दाखिल हुआ है कूफे में और उसने देखा कि इतनी बड़ी तादाद मुस्लिम के तरफ है, तो बातिल के हथियारों में से एक सबसे ज़्यादा तेज़ और जूद असर हथियार है जिसका नाम है प्रोपगंडा। न तलवार वो असर करती है, न नैज़ा वो असर करता है, न तीर वो असर करता है जितनी तेज़ी से प्रोपगंडा असर करता है। अफवाह, अफवाह कहते हैं उसे जिसका कोई बेस ना हो। फू कहते हैं अरबी में मुंह को, फू की जमा है अफवाह, यानी जो मुंह दर मुंह चल रही हो, एक मुंह से दूसरे, दूसरे से तीसरे, तीसरे से चौथे, कहीं उसका कोई बेस नहीं, अफवाह है बस। बस अफवाह और इस प्रोपगंडे का असर ये होता है कि आप देखें दुनिया पे नज़र उठा करके देख लीजिए क्या कुछ होता है। तवज्जो कीजिएगा, तो चूंकि सिर्फ 500 लोगों को लेके आया था, लिहाजा जो लोग जनाब मुस्लिम के साथ थे बहुत हौसलामंद थे, अरे हमारी तादाद तो इतनी बड़ी है, 500 लोगों को लेके आया, इसका तो हम मुकाबला कर लेंगे। उसने कहा नहीं, ये तो हम बसरे से लेके आए हैं, मगर यजीद का लश्कर निकल चुका है कि जिसकी तादाद लाखों में है, और अनकरीब वो लोग कूफे पहुंचने वाले हैं, तो हम जो करना चाहो कर सकते हो, हम मुकाबले के तैयार हैं, लेकिन ये समझ लो कि बिल्कुल कूफे के करीब पहुंच चुका है यजीदी लश्कर।
और फिर वो लोग आने के बाद तुम्हारा क्या हशर करेंगे इसका अंदाजा तुम कर लो। कूफे के लोगों की अक्सरियत अहमकों की थी, जिन्होंने ये कैलकुलेशन तक नहीं किया कि मुतालिब बैत कब हुआ है, हुसैन निकले कब हैं, है ये मामला हुआ कब है, अभी मुस्लिम को आए कितने दिन हुआ है, और सीरिया कहाँ है, और कितनी जल्दी यजीद ने फौज तश्कील की और भेज भी दिया और कूफे के करीब भी फौज पहुँच गई। इस दहशत ने इतना काम किया कि जो लोग वाकई लड़ने के लिए तैयार भी थे वो बाद के अंजाम को सोच करके सुस्त पड़ गए। कोई एक फौज वौज भी नहीं आई, कोई एक आदमी नहीं आया सीरिया से। पर जब करबला में फ़ौज की ज़रूरत पड़ी तो इब्ने ज़ियाद ने वही कि फ़ौज आ रही है, फ़ौज आ रही है, फ़ौज आ रही है, लोगों को हुसैन इब्ने अली के मुकाबले ला करके खड़ा कर दिया। तो 30,000 जो रवायत अक्सर उलमा ने लिखी है वो मोतबर लगती है, करीने कयास लगती है। उन्होंने 2 लाख 4 लाख की जो तादाद लिखी मुमकिन नहीं है, कूफे की आबादी नहीं थी इतनी। तो ये 30,000 का जो लश्कर है इनके मुकाबले में 72 आदमी, और हुसैन अपनी फौज को बिठा करके कह रहे हैं मैं तुम्हारी गर्दनों से अपनी बैत उठाए लेता हूं, ये जो 30,000 की फौज है इसे सिर्फ मेरा सर चाहिए, तुमसे कोई सरोकार नहीं, क्यों अपनी जान देना चाहते हो, जाओ चले जाओ, जहां जाना चाहो जा सकते हो, मेरी जानिब से अदा दो। देख रहे हैं ये नुमाइंदे इलाही है जो जबरदस्ती किसी को अपने साथ नहीं रख सकता, जो रहे मेरी तरफ अपनी मर्जी से रहे, किसी को बांध कर चाहे जिस्मानी एतबार से चाहे नफसानी एतबार से हम अपने रास्ते पर नहीं चलाएंगे। मेरा रास्ता इज्जत का रास्ता है, जो अजीज बनना चाहे साहिब इज्जत बनना चाहे वो मेरे रास्ते पे आ जाए। अब अगर फजाइल का मौका होता और यह शब शबे आशूर ना होती तो इसमें बहुत सारे गोशे मैं आपके सामने बयान करता, मगर उन सारी बातों को छोड़ते हुए तवज्जो कीजिएगा कि इज्जत के असबाब क्या क्या हैं, इज्जत कहते किसे हैं, वो नहीं ये वो अजीम सिफत है कि इसके लिए कुरान कह रहा लिल्लाह है इज्जत व जमीया, अल्लाह के पास क्या चीज है इज्जत। ये सिफत बंदे में कब पैदा होगी, जब राहे हुसैन इब्ने अली पे चलेगा। तवज्जो कीजिएगा, सब अपनी जगह के ऊपर बैठे हुए हैं। इमाम ने एक दूसरा बहाना दिया अपनी फौज को, कहा अगर तुम ये समझ रहे हो कि हम मेरा साथ छोड़ के चले जाने से जन्नत हाथ से निकल जाएगी, मैं तुम सबसे वादा करता हूँ कि रोज़े महशर आना मैं अपने नाना से तुम्हारी सिफारिश करूँगा, मैं कहूँगा नाना ये लोग नहीं जा रहे थे, मैंने नहीं जाने के लिए कहा था, अब तो चले जाओ। और देखिए कैसे हुर्रियत में दाज हैं ये, क्यों, इसलिए कि जन्नत भी मिल जाएगी, जान भी बच जाएगी, कोई गुनाह भी नहीं है इमाम कह रहे हैं, मगर इज्जत कहाँ मिलेगी, तवज्जो करिए, इसलिए कि इज्जत तो हुसैन के साथ चलने में है। अब इमाम ने चिराग बुझा दिया कि शायद तुम लोग उजाले में जाते हुए शर्मा रहे हो, एक दूसरे का चेहरा देख रहे हो कौन पहले उठे, मैं चिराग गुल किए देता हूँ, उठो और निकल जाओ, कोई किसी को नहीं देख रहा है। थोड़ी देर के बाद चिराग जला, देखा हर सिपाही अपनी जगह पे बैठा है। तवज्जो करें, इमाम ने एक आखिरी बहाना और दिया है, कहा शायद ये सोच रहे हो कि जब पलट के अपने वतन जाओगे तो लोग ताना देंगे, ये देखो गए थे करबला इमाम वक्त को दुश्मनों के नरगे में तनहा छोड़ के भाग गए। अरे हुसैन ने कहा तो हुसैन तो बाखलाक हैं, इमाम तो कहेंगे ही कि चले जाओ, मगर तुम्हारी गैरत को क्या हो गया था, तुम्हें ऐसे नहीं आना चाहिए था, हो सकता था या नहीं हो सकता था। इमाम कह रहे शायद इस ताने से घबरा रहे, मैं इसका रास्ता बताता हूँ, ऐसा करो तुम में से एक एक उठे खुद भी जाए, मेरे अहले बैत में से एक एक फ़र्द का हाथ पकड़े उसे भी अपने साथ लेता जाए, मसलन जुहैर उठो खुद भी जाओ कासिम को भी लेते जाओ, हबीब उठो खुद भी जाओ अकबर को भी लेते जाओ, क्यों, ताकि कोई पूछे तो कह देना कि हमें तो हुसैन ने इनकी हिफाजत इनकी सिक्योरिटी पर लगाया था, इनको खैरियत से घर तक पहुँचाने की जिम्मेदारी दी थी हमें हुसैन ने, तब कोई ताना नहीं देगा। आप बताइए इससे बेहतर कोई मौका और हो सकता है इंसान को जान बचाने का। और यह कह के हुसैन ने थोड़ी देर के बाद फिर जो चराग जलाया तो थोड़ा सा मंजर बदला है, अभी तक सब साकित बैठे थे मगर अब जो चराग जला तो अब जरा सा नक्शा बदल गया है असहाबे हुसैनी का, और वो नक्शा क्या है, तलवार थोड़ी सी नियाम से बाहर है, आंखों में अश्क हैं,
سب نے بیک زبان ایک فقرہ کہا، فرزند رسول کہ آپ کو ہماری وفا پہ بھروسہ نہیں ہے؟ اے مولا، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہم اپنی جان بچانے کے لیے ان بہانوں کے تلاش میں ہیں؟ ایک حیات کیا، اگر 70 بار بھی آپ کی محبت میں قتل کیا جائے اور پھر زندہ کیا جائے، ہمارے جسم کو جلا کے راک کو ہوا میں بکھیر دیا جائے، تو بھی آپ کی نصرت سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. توجہ کیجئے گا، الگ الگ افراد نے اس موقع پہ کھڑے ہو کر کے تقریریں کی ہیں، مقاتل نے ان تقریروں کو بھی لکھا ہے، مگر اس وقت میرا موضوع نہیں ہے. توجہ کیجئے، میں مجلس کو تمام کر دوں. اس موقع پہ حسین ابن علی نے ایک فقرہ کہا، اس فقرے کو بھی زاکری کے انداز میں تھوڑا سا توڑ موڑ کر کے پیش کیا گیا. یہی وہ موقع ہے جہاں امام فرماتے ہیں، انی لعالم اصحابا اولا ولا خیرا من اصحابی. امام وقت کہہ رہا ہے، انی لعالم، بخدا میں نہیں جانتا، مجھے نہیں معلوم، میرے علم نہیں ہے کسی کے اصحاب اولا ولا خیرا من اصحابی، جو میرے اصحاب سے بہتر ہوں. اب اس کو ذاکرانہ انداز میں یوں پڑھا گیا، کیا اللہ نے جیسے اصحاب مجھے دیے، نہ میرے نانا کو دیے، نہ میرے بابا کو دیے، نہ میرے بھیا کو دیے. کمل صاحب، اس میں خرابی کیا ہے؟ ہے خرابی، اس کو آپ نے 3 جگہوں پہ محدود کر دیا. یعنی حسین کے اصحاب ایسے ہیں کہ جیسے اصحاب نہ رسول کے پاس، نہ علی کے پاس، نہ حسین حسن کے پاس. امام نے 3 نام تو نہیں لیے. امام کیا کہہ رہے ہیں؟ انی لعالم اصحابا اوفا ولا خیرا من اصحابی، میں جانتا ہی نہیں کسی کو ایسے اصحاب ملے ہوں. یعنی دائرہ حسین ابن علی نے بڑھا دیا، آدم سے چلو، نہ آدم کو ایسے اصحاب ملے، نہ نوح کو ایسے اصحاب ملے، نہ موسیٰ و عیسیٰ کو ایسے اصحاب ملے، نہ 124,000 انبیاء کو ایسے اصحاب ملے. پوری تاریخ انسانیت پہ نظر ڈال لو، جیسے اصحاب مجھے ملے ہیں ایسے صحابی کسی کو نہیں ملے. یہ ہے اصل جملہ حسین ابن علی کا. اس کے بعد امام نے دعا خیر دی، خیمے سے باہر نکلے. میں مجلس کو اپنی منزل تک لے آیا عزیزو، اس معذرت کے ساتھ کہ بہرحال جو وقت مجھے ملا، اس میں جو خدمت ہونی چاہیے تھی دین کی، جو خدمت ہونی چاہیے تھی مومنین کی، جو خدمت ہونی چاہیے تھی ذکر حسین کی، وہ میں اپنی کم علمی کی بنیاد پر، اپنی جہالت کی بنیاد کے اوپر کر نہیں سکا. لہذا اس آخری مجلس میں چند فقرے مصائب کی اور زحمت تمام کر رہا ہوں. عزیزو، امام خیمے سے اٹھ نکلے، ایک مرتبہ چاہا حسین ابن علی نے کہ چلو چل کر کے مقتل کا جائزہ لے لیا جائے. حسین خیمے سے نکلے ہیں، شب عاشور ہے، چاروں طرف سناٹا ہے. ہاں کچھ دور کے اوپر ایک فوج ہے کہ جس میں سے کچھ آوازیں آ رہی ہیں، نیزوں کی آوازیں، تلواروں پہ دھار رکھنے کی آوازیں، تیر و تبر کی آوازیں آ رہی ہیں. حسین آہستہ آہستہ قدم بڑھاتے ہوئے مقتل کی جانب چلنے لگے. کچھ دور ابھی حسین چلے تھے، عزیزو بہت روئیے گا، اور ہاں یہ شب رونے کی ہے بھی، یہ شب رونے کی ہے عزیزو. ابھی کچھ قدم حسین نے بڑھائے ہی تھے کہ حسین نے محسوس کیا کہ سناٹے میں کسی اور کے قدموں پہ چاپ بھی سنائی دے رہی ہے. حسین ٹھہر گئے، چاروں طرف تاریکی ہے. امام پلٹے، کون؟ جو پیچھے آ رہا تھا خاموشی تھے، اس نے اپنے کو امام کے قریب پہنچا دیا، ہاتھوں کو جوڑا، مولا میں نافع ابن ہلال، مولا کا ایک جانسار ہے، میں نافع ابن حلال ہوں. کہ نافع، میرے پیچھے پیچھے کیوں آ رہے ہو؟ توجہ کیجئے گا، کہ مولا آپ کو اکیلے دشمنوں کی جانب جاتے دیکھا، دل نے مجبور کر دیا کہیں کوئی دشمن آپ کو نقصان نہ پہنچا دے، لہذا اے مولا معذرت، آپ کے بغیر اجازت آپ کے پیچھے پیچھے یہاں چلا آیا. امام پلٹے، شانوں پہ ہاتھ رکھا، کہتے ہیں کہ اے نافع، جب آ ہی گئے ہو تو آؤ میرے ساتھ چلو. کہ مولا، مگر اس تاریکی میں آپ جا کہاں رہے ہیں؟ اس اندھیرے میں آپ جا کہاں رہے؟ ارادہ کہاں کا ہے؟ کہا نافع، آؤ میں تمہیں وہ جگہ دکھاؤں جہاں کل میرے اصحاب قربانی دیں گے. جہاں کل میرے اصحاب قربانی دیں گے. ایک منزل پہ آ کر کے حسین ٹھہرے، کہتے نافع ذرا اس مقام کو پہچانو. کہتے مولا بتائیے یہاں کیا ہوگا. کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں میرا بچپن کا دوست حبیب گھوڑے سے گرے گا. حسین چند قدم آگے بڑھے، کہا نافع اس جگہ کو پہچانو، یہ وہ جگہ ہے جہاں مسلم ابن عزجہ شہید کیے جائیں گے. ایک ایک مقام کو حسین ابن علی دکھاتے دکھاتے، یہ وہ جگہ ہے جہاں میرا جوان اڑیا رگڑے گا، یہ وہ جگہ ہے جہاں میرے بھائی کے بازو قلم ہوں گے، یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں میں اپنے ننھے سے بچے کے لیے پانی مانگوں گا.
جزاکم اللہ خیر الجزا، ایک ایک مقام نافع کو دکھا رہے ہیں حسین. اس کے بعد عجب فقرہ کہتے ہیں، شاید نافع نے سمجھا کہ اب بات ختم ہو گئی، کہ حسین کہتے ہیں نافع اور کچھ دیکھنا چاہتے ہو تو ذرا اس نشیب میں چلو، ذرا اس نشیب میں چلو. نافع کو لیے ہوئے حسین نشیب کی طرف آئے، یعنی وہ جگہ کہ جو ذرا سا ڈھلان کی طرح تھا. اب حسین یہاں پہ کچھ کہنا چاہتے ہیں، کہتے ہیں نافع دیکھو یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں کل تمہارا امام گھوڑے سے گرے گا. اے نافع، ارے یہی وہ جگہ ہے جہاں میرے سر و تن میں جدائی کی جائے گی. حسین گفتگو کرتے کرتے متوجہ ہو گئے کہ شاید نافع غور سے میری بات نہیں سن رہے، شاید نافع کا دھیان کہیں اور ہے، شاید نافع کی توجہ کسی اور طرف ہے. امام پلٹے، کہتے نافع ارے کیا بات ہو گئی، تمہارا امام تم سے بات کر رہا ہے، تم توجہ نہیں دیتے ہو. نافع نے ہاتھ جوڑ دیا، اے مولا ارے میں کیا کروں، جب سے آپ نشیب میں لائے ہیں دو دو آوازیں آ رہی ہیں. اے مولا دو دو آوازیں آ رہی ہے، ایک طرف آپ کچھ کہہ رہے ہیں، دوسری طرف کسی بیوی کے رونے کی آواز آ رہی ہے. اے مولا میں کدھر توجہ دوں. امام کے دے نافع ارے تم نہ پہچانو گے، یہ میری دکھیا ماں ہے جو جنت البقیع سے میرے قافلے کے ساتھ ساتھ کربلا تک آئی ہے. اے نافع ارے میری ماں اپنے بالوں سے اس جگہ کو صاف کرتی ہے جہاں کل حسین گھوڑے پہ گرے گا. جزاکم اللہ خیر الجزا، خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم سید الشہداء کے. ہاں دیدوں میں منزل سے قریب ہو رہا ہوں. کچھ دیر کے بعد حسین نافع کو لیے ہوئے واپس خیمے اپنے خیموں کی جانی پلٹ آئے، نافع خیمے میں چلے گئے. حسین نے کہا کہ اب دوسرا جائزہ لیا جائے. امام نے ادھر قدم بڑھایا جدھر بیویوں کے خیمے لگے تھے، جدھر بیویوں کے خیمے تھے، اطفال حسینی کے خیمے تھے. امام نے کہ خیمے کے باہر ٹھہر کر کے خیمے کے اندر کے ماحول کا جائزہ لینا چاہا. توجہ کیجئے گا، ایک خیمے کے قریب پہنچے، عجب منظر ہے عزیزو. ایک چراغ جل رہا ہے، ایک ماں اپنے جوان کو لٹائے ہوئے سر میں بالوں میں انگلیاں پھیر رہی ہے. اکبر میرے لال دیکھو کل قربانی کا دن ہے، اے میرے لال ایسا نہ ہو کہ فرزند رسول قتل ہو جائے، حسین پہ کوئی آنچ آ جائے اور تم صحیح و سلامت رہو. امام آگے بڑھ گئے، دیکھا دوسرے خیمے میں ایک ماں اپنے دو بچوں کو بٹھائے سمجھا رہی ہے، اے اونو محمد تمہیں معلوم ہے کہ تم جعفر طیار کے پوتے ہو، اے میرے بچوں تمہیں معلوم ہے نا تم حیدر کرار کے نواسے ہو. دیکھو کل ایسا نہ ہو کسی بیوی کی قربانی پہلے ہو جائے اور میں اس کے سامنے شرمندہ ہو جاؤں. اے اونو محمد تمہیں معلوم ہے تمہارے بابا نے تمہیں ہمارے ساتھ کیوں بھیجا ہے. ننے ننے بچے ہاتھوں کو جوڑ کہتے اماں مقصوبہ ہونے تو دیجئے، آپ صرف اتنا کریے گا ماموں سے ہمیں مقتل بھیجانے کی اجازت دلا دیجئے. عزیزوں میں بہت زیادہ پڑھ بھی نہیں سکتا، لہذا گفتگو کو چھوڑتے ہوئے، ہاں عزیزوں امام کے خیمے کو دیکھتے ہوئے آگے بڑھ رہے ہیں کہ دو عجیب خیمے نظر آئے، دو عجیب خیمے نظر آئے. ایک خیمہ ایسا ہے کہ جہاں ایک بیوی سر کو گھٹنوں میں ڈالے ہوئے تنہا بیٹھی رو رہی ہے، تنہا بیٹھی رو رہی ہے عزیزوں، اور وہیں قریب میں حسین کا بھائی ہاتھوں کو باندھے کھڑا ہوا ہے. یہ کس کا خیمہ ہے؟ یہ ام کلثوم کا خیمہ ہے. یہ کیوں رو رہی ہے؟ ہائے رے میری غربت، ہائے رے میری لاچاری، خدا نے مجھے اولاد نہیں دیا، کل ساری بیویاں اپنی اپنی قربانی حسین پر سے قربان کریں گی، مگر میں کسے قربان کروں گی؟ عباس کہتے شہزادی گھبراؤ نہیں، کل اپنے بھائی کو حسین کا فدیہ قرار دینا. حسین نے دعا دی، میں اس آخری مندر تک آ گیا، دیدو آخری خیمہ ہے. حسین نے اس خیمے کے اندر دیکھنا شروع کیا، ایک بیوی اور ہے جو زار و زار رو رہی ہے، ایک ہاتھ سے ایک جھولا ہے جو جھولا رہی ہے، ایک گہوارہ ہے جسے حرکت دے رہی ہے، گہوارے میں ننا سا ایک بچہ ہے جو پیاس سے اتنا نڈھال ہو گیا ہے کہ اب رو بھی نہیں سکتا، اب گریے کی آواز بھی نہیں آتی. حسین نے اس خیمے میں قدم رکھ دیا، بیٹھے رباب اس وقت گریے کا کیا سبب ہے؟
اے رب اب رونے کا کیا موقع ہے؟ کیوں آخر رو رہی ہو؟ توجہ کیجئے گا کہ مولا میں نے دیکھا ہر خیمے میں تمام بیویاں اپنی اپنی قربانیوں کو تیار کر رہی ہے مگر ہائے رے میری بدقسمتی کہ رباب کیا ہو گیا کہ اللہ نے کل دو ہی اولادیں دی ہیں جو اپنے پیروں سے چلنے کے قابل ہے سکینہ وہ بچی ہے اس میں سے جہاد ساقط ہے مگر جو بچہ ہے وہ اتنا کمسن ہے کہ اپنے پیروں نہیں جا سکتا لہذا میں اتنی بدقسمت ہوں کہ میں کوئی قربانی پیش نہیں کر سکتی حسین کچھ بولے تو نہیں اٹھے شاید حسین کہہ رہے ہو اے رباب ارے تمہاری تو دونوں قربانیاں ایسی قبول ہوں گی ایک کربلا میں ایک شام کے قید خانے میں جزاکم اللہ خیر الجزا خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم سید و شہدا کے ہاں عزیزوں میں ختم کر دیتا مگر یہ شب عاشور ہے اور آپ منتظر ہیں اس جھولے کے جو یادگار علی اصغر ہے ہاں دیدو آپ بہت روئیے گا صبح عاشور نمودار ہوئی ایک ایک نے اپنی قربانی کو پیش کرنا شروع کر دیا اصحاب ختم ہو گئے انصار کی باری آ گئی کبھی علی اکبر قتل شہید ہوئے کبھی اونو محمد گھوڑے سے گرے کبھی قاسم کا لاشا حسین لائے کبھی عباس کے شانوں کو لیے ہوئے آئے ایک منزل وہ آئی کہ جب فاطمہ کا لال میدان قتال میں کھڑا ہو کر کے ایک آواز بلند کرتا ہے حل من ناصر ینصرنا حل من مغیث یغیثنا کیا کوئی ہے کہ جو میری آواز استغاثہ پہ لبیک کہے کیا کوئی ہے جو میری نصرت کے لیے آگے بڑھے عزیزو اس لشکر میں تو سناٹا ہے مگر پشت خیمہ سے گریا کی آواز بلند ہو گئی حسین نے اپنے رہوار کو موڑا خیمے کے قریب آئے زینب کو بلایا کہے میری بہن ابھی حسین زندہ ہے زینب بیویوں کو سمجھاؤ کیونکہ اس کے بعد بہت گریہ کرنا ہے تو جب تک حسین زندہ ہے اپنے اوپر قابو رکھیں زینب کہتی ہے بھیا اصل میں بات یہ ہے کہ آپ کی آواز استغاثہ جیسے ہی بلند ہوئی اصغر جو کل شب سے جس کے بدن میں ہلنے کی طاقت نہیں تھی نہ جانے کہاں سے اتنی قوت آ گئی کہ اپنے آپ کو جھولے سے گرا دیا امام کہتے ہیں جھلاؤ میرے لال کو میں لے کر کے مقتل میں جاؤں شاید کسی کو اس کے اوپر رحم آ جائے مگر اللہ رے حسین نے فقرہ کہہ تو دیا مگر جو لوگ حسین کے مزاج سے واقف ہیں وہ یہ جان سکتے ہیں کہ حسین کے لیے کتنا دشوار ہے کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانا کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانا یہ کام آسان نہیں حسین ابن علی کے لیے شاید اسی لیے مرزا دبیر علیہ الرحمن نے فقرہ کہا تھا کہ ایک ایک قدم پہ سوچتے تھے صفت مصطفیٰ ایک ایک قدم پہ سوچتے تھے صفت مصطفیٰ لے تو چلا ہوں فوج اردو سے کہوں گا کیا ایک ایک قدم پہ سوچتے تھے صفت مصطفیٰ لے تو چلا ہوں فوج اردو سے کہوں گا کیا نہ مانگنا ہی آتا ہے مجھ کو نہ التجا اور منت بھی گر کروں گا تو وہ دیں گے کیا بھلا توجہ کیجیے عجب فقرہ ہے کہ منت بھی گر کروں گا تو وہ دیں گے کیا بھلا ارے پانی کے واسطے نہ سنیں گے ادو میری بچے کی جان جائے گی اور آبرو میری جزاکم اللہ خیر الجزا حسین لے کر کے اصغر کو مقتل میں آئے ہیں اس کے بعد مطالبہ آپ کیا ہے کہ اگر تمہاری نظر میں قصوروار ہوں تو ننھے سے بچے نے کیا قصور کیا ہے ارے اس کی ماں کا دودھ بھی خوش ہو گیا وہ دو قطرے پانی چاہیے اس سے زیادہ نہیں توجہ کیجئے گا دیدو بہت تفصیل ہے عجب فقرہ حسین نے کہہ دیا علم ترونی کیا تم لوگ یہ نہیں دیکھتے کیفا یہ تلزا کہ یہ بچہ کیسے تلزی کر رہا ہے علم ترون کیا تم نہیں دیکھ رہے ہو یعنی اپنی آنکھوں سے دیکھو تو کہ اصغر اس وقت تلزی کے عالم میں ہے آپ نے یقیناً سنا ہوگا میں بچوں کے لیے عرض کر دوں علماء نے اس کو بیان کیا کھول کے تلزی کیا ہوتا ہے وہ کون سی کیفیت ہے جسے تلزی کہتے ہیں حسین کیا کہہ رہے ہیں آؤ ذرا اس بچے کو دیکھو دیکھو یہ تلزی کر رہا ہے کیا مطلب ہے اس جملے کا عزیزو عجب فقرہ ہے علماء نے لکھا کہ اصل میں مچھلی کی کو جب پانی سے نکالا جاتا ہے تو اس کی تین حالتیں ہوتی ہیں اس کی تین کیفیتیں ہوتی ہیں جب مچھلی تازہ پانی سے نکلتی ہے تو طاقت زیادہ ہوتی ہے لہذا وہ ریت پر اچھلتی ہے
اپنے آپ کو اچھال اچھال کر کے واپس ریت پہ گراتی ہے، اس طریقے سے پانی کے لیے تڑپتی ہے، مگر جب کچھ دیر گزر جائے، طاقت کم ہو جائے، تو اب اچھلنے کی طاقت نہیں ہوتی، تو اب دوسری حالت یہ ہے مچھلی کی کہ پھر اسی ریتی پہ کچھ کچھ دیر کے بعد کروٹ بدلتی ہے، کبھی داہنی کروٹ کبھی بائیں کروٹ، تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد کروٹ بدلتی ہے، کیوں؟ اس لیے کہ اب اچھل نہیں سکتی، اب قوت ختم ہو گئی، یہ مچھلی کی دوسری حالت ہے۔ تیسری سنیے گا، علماء کہتے ہیں مچھلی کی تیسری حالت کب ہے؟ جب بالکل موت کے قریب پہنچ جاتی ہے، پانی سے رشتہ ٹوٹے بہت دیر ہو جاتی ہے، اب اتنی بھی طاقت نہیں ہوتی کہ اپنے آپ کو پلٹ سکے، پھر کیا کرتی ہے کہ تھوڑی تھوڑی دیر پہ اپنا منہ کھولتی ہے اور بند کر لیتی ہے۔ مچھلی کسی تیسری حالت کو تلزی کہتے ہیں۔ امام کیا کہہ رہے، آؤ دیکھو میرا بچہ تلزی کر رہا ہے، یعنی اصغر کی حالت یہ ہے کہ منہ کھولتے ہیں اور بند کر دیتے ہیں۔ آدھی دو جواب نے تین پھل کا تیر چلا، مقتل نے لکھا وذوبہ من الورید الى الورید وذوبہ من الاذن الى الاذن، اللہ اکبر، یہ تین پھل کہاں لگے جا کر کے؟ ایک پھل حسین کے بازو میں لگ گیا، ایک پھل نے اصغر کو ایک کان سے لے کر کے دوسرے کان تک ذبح کر دیا، وذوبہ من الورید الى الورید، تیسرے پھل نے ایک شہرک کو کاٹتے ہوئے دوسری شہرک کو الگ کر لیا۔ اللہ رے حسین، ننے سی لاش کو لیے ہوئے مقتل کی جانب چلنا چاہتے ہیں، مگر ایک قدم آگے بڑھاتے ہیں، ایک قدم پیچھے ہٹاتے ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، ردن بقضائہی و تسلیمن لامرے، خیمے میں قدم رکھا، اے رب آپ ارے اصغر کو لے جاؤ۔ مقتل لکھتا ہے، رباب سے پہلے چار برس کی بچی دوڑی آئی، اے بابا ارے آپ نے بھیا کو پانی پلا دیا، سکینہ پیاسی ہے، حسین کچھ کہہ نہ سکے، بردا کا دامن ہٹا دیا، ننی سی بچی نے کٹا ہوا گلا دیکھا، اما کے پاس آئی، اے اما ارے چلو بھیا آیا، رباب آئی ہے۔ عزیز و امام کے چہرے پہ نظر ڈالی، نظریں جھکی ہوئی ہیں، مگر ہمارا لاکھوں سلام، ارے واقعی رباب کی معرفت پہ نہ چیخی نہ پکاری، کہیں میرا والی و واری شرمندہ نہ ہو جائے۔ عجب فقرا کہتی ہے، امی سلو کا یوں ناری آب و نیا، اے میرے آقا آپ کی کوئی غلطی نہیں، بھلا کون سوچے گا کہ اس بچے کو کوئی تیر مار دے، اے میرے آقا ارے آپ نے مجھے سرخ